अस्सलामुअलैकुम फाइन वकास के चैनल में एक दफ़ा फिर यूट्यूब पे आपको खुश आमदीद। आज का लेक्चर एमएससी सोशियोलॉजी अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी, पॉपुलेशन डायनामिक्स, कोर्स कोड 4684। उसके अंदर टॉपिक है डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी। फर्टिलिटी और मोर्टेलिटी के प्रोसेस को एक जनरलाइज अकाउंट के लिए एक थ्योरी पेश की गई जो कि असल डाटा से अखज़ की गई साइंसी बुनियादों पर। तो बहुत से लोगों ने ये नतीजा अखज़ किया कि माजी में पॉपुलेशन 3 तरह के अदवार से गुजरी हैं जो कि अभी मुंदरजा झैल हैं। स्टेज 1 पे जबकि फर्टिलिटी बहुत ज़्यादा थी और मोर्टेलिटी भी बहुत ज़्यादा थी। नतीजतन ये हुआ कि पैदाइश भी जब बहुत ज़्यादा होगी और मवाद भी बहुत ज़्यादा होंगी तो ग्रोथ रेट जो है वो नेचुरली लो होगा। ये कौन सा दौर था? ये दौर वो दौर था जबकि सोसाइटी में एग्रेरियनिज्म थी, यानी कि सनत अभी माशरे में नहीं आई थी। सनत जब नहीं होगी तो बच्चे पैदा करने फायदे में होंगे, इकोनॉमिकली बच्चे काम करेंगे और बच्चे बोझ नहीं बनेंगे। मजदूरों की जरूरत है, बच्चे काम करेंगे। तो इस तरह से हुआ ये कि लोग ज्यादा बच्चे पैदा करना चाहते थे और बदकिस्मती से उस वक़्त टेक्नोलॉजी नई मुतारफ नहीं हुई थी, इसलिए डेथ रेट भी बहुत ज्यादा था। इससे होता क्या था, बच्चों की ग्रोथ कम होती थी, लो ग्रोथ रेट जो था वो प्रिवेल कर रहा था। नेक्स्ट में सेकंड स्टेज आ जाते हैं आपके पास। सेकंड स्टेज में फर्टिलिटी रेट बिल्कुल सेम टू सेम वैसा ही रहा, लेकिन मोर्टेलिटी रेट जो था वो कम हो गया। अब इसमें क्या हुआ था? दूसरे दौर में ये हुआ था कि सनत जो थी वो मुतारफ हो चुकी थी, लेकिन लोग उन्हीं पुराने चक्रों में थे कि बच्चे ज्यादा पैदा करने हैं और बच्चे जितने ज्यादा बच्चे होंगे उतनी ही खुशहाल फैमिली होगी, जो कि एग्रेरियन सोसाइटी में तो बिल्कुल ठीक लॉ चल रहा था। यहाँ पे आके अचानक लोगों को समझ नहीं आई, क्योंकि सोसाइटी जो थी वो इंडस्ट्रियलाइज हो रही थी। लोगों को समझ नहीं आई कि क्या किया जाए। वो पुरानी रिवायात और पुराने कल्चर के पीछे लग के बच्चे ज्यादा पैदा करते रहे। दूसरे दौर में मोर्टेलिटी रेट कम था। उसकी वजह यह थी कि जब सनत मुतारफ हुई तो साथ ही सेहत को डेवलप करने वाली अशिया भी सामने आ गई, जैसा कि साबुन। तो उससे हुआ ये कि अमवात जो थी वो कम होने लगी। जब बच्चे तो बहुत ज्यादा पैदा हो रहे हैं लेकिन अमवात जो थे बहुत लो रेट से चल रही हैं, तो नतीजा ये हुआ कि ग्रोथ जो थी वो ग्रोथ रेट जो था वो बहुत हाई हो गया। अब इसमें ऐड में ये करना चाहूंगा कि पाकिस्तान इस वक्त इसी सिचुएशन से गुजर रहा है कि पाकिस्तान इंडस्ट्रियलाइज हो रहा है, इसमें सनत आ रही है और लोग अभी भी ये समझ रहे हैं कि ज्यादा बच्चे पैदा करना हमारा कल्चर है, ज्यादा बच्चे ज्यादा इज्जत की या ज्यादा रोजगार की अलामत है, जो कि एग्रेरियन सोसाइटी में फार्मूला बिल्कुल ठीक था। लेकिन आज ये फार्मूला गलत है, क्योंकि हमारी सोसाइटी इंडस्ट्रियलाइज हो रही है और हमें बच्चों को पढ़ाना पड़ता है। जो बच्चा पहले 12 साल का था और काम पे लग जाता था, मुआशरे पे वो बोझ नहीं था एग्रेरियन सोसाइटी में, अब वो बच्चा उसे हमें पढ़ाना पड़ता है एग्रेरियनिज्म
ختم ہو رہی ہے، لیکن مورٹیلٹی ریٹ ہمارے پاس یہاں پہ لو ہے، کیونکہ صحت کی سہولتیں میسر ہیں، وبا پہ قابو پا لیا گیا ہے، ہر طرح کی ویکسینیشن کی جاتی ہے بچوں کو، اور مختصر یہ کہ موت پہ قابو پا لیا گیا ہے، جس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہائی گروتھ ریٹ ہے۔ پاکستان اس وقت اس سچویشن سے گزر رہا ہے، پھر کوشچن میں یہ بھی آتا ہے کہ پاکستان کی صورتحال کا بھی اس تھیوری کے حوالے سے جائزہ لے۔ اس کے بعد سٹیج 3 آتی ہے، جبکہ سوسائٹی انڈسٹریلائز ہو جاتی ہے۔ اس وقت تک لوگوں کو سمجھ آ جاتی ہے کہ ایگریریزم جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے، اب سوسائٹی انڈسٹریلائز ہے، اب بچے لائبلٹی ہیں بجائے اس کے کہ وہ ریسورسز کے، انہیں لائبلٹی سمجھنا شروع کر دیتے ہیں اور کم بچے پیدا کرتے ہیں۔ یہ وہ سٹیج ہے جو کہ اس وقت یورپین کنٹریز میں زیادہ تر پریویل کر رہی ہے۔ انہیں سمجھ ہے کہ کم بچے پیدا کریں گے کیونکہ انہیں تعلیم دینی ہوتی ہے، ان کا خرچہ ہمیں خود برداشت کرنا پڑتا ہے، اور مورٹیلٹی ریٹ بھی ہم جانتے ہیں کہ ہمارے پاس صحت کی سہولیات میسر ہیں، سائنس اتنی ترقی کر گئی ہے کہ موت کے اوپر قابو پایا جا سکے، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ لو گروتھ ریٹ، جو کہ پھر ایک نارمل لیول پہ آ جاتا ہے۔ اس تھیوری کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو ایک چوتھی سٹیج بھی ہمیں ہمارے ٹیچر نے متعارف کرائی تھی، جس پہ چوتھی سٹیج میں انہوں نے یہ بتایا تھا کہ گروتھ ریٹ جو ہے بالکل زیرو ہو رہا ہے، لیکن منظر عام پر ابھی یہ سٹیج نہیں آئی، اور ہماری بک میں ایم ایس سی کی میں بھی اس کا ابھی تک ٹو ڈیٹ ذکر نہیں ہے، اس لیے ہم اس کو نہیں چھیڑیں گے۔ تو یہ تھی بھی آپ کی ڈیموگرافک ٹرانزیشن تھیوری۔ ایک چیز جہاں پہ میں ایک اور ایڈ کرتا چلوں کہ یہ لو گرو ریٹ جو ہے، اس میں اس نے لکھا ہوا ہے اسٹیٹک پاپولیشن، اور اسٹیٹک پاپولیشن سے یہاں بالکل مراد یہ نہیں لیا جاتا کہ بالکل پاپولیشن نہیں بڑھ رہی، بلکہ اس کا مطلب یہ لیا جاتا ہے کہ پاپولیشن بہت ہی لو گروتھ سے، لو ریٹ سے جو ہے وہ انکریز کر رہی ہے۔ جو فورتھ سٹیج میں نے بتائی اس میں بالکل جو تھا وہ ایکچولی زیرو، جتنی آبادی آج ہے اتنی ہی نیکسٹ سرکل میں بھی ہوگی۔ اس تھیوری کو جانا جاتا ہے جی ڈیموگرافک ٹرانزیشن تھیوری کے نام سے۔ کسی قسم کے سوال و جواب یا کسی مشورے کے لیے آپ ای میل پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا موبائل نمبر آف لائن یوزرز کے لیے، تو ایک چیز میں یہاں پہ بالکل ایڈ کرنا چاہوں گا کہ آپ بغیر کسی خوف کے یا بغیر کسی ٹینشن کے کہ میں اس بات کا برا مانوں گا کہ میرا لیکچر جو ہے وہ لو کوالٹی کا ہے یا اس میں غلطیاں ہیں، کیونکہ آپ اس پہ کرٹیسائز کر سکتے ہیں، اور اس میں یقیناً غلطیاں موجود ہیں۔ انسان غلطی کرتا ہے، تو غلطی جو ہے وہی انسان کو بتاتی ہے کہ مجھے میں آگے امپروومنٹ کی بھی گنجائش موجود ہے۔ جب آپ یہ کانسیپٹ اپنے ذہن میں لے آتے ہیں کہ مجھ میں کوئی غلطی نہیں ہے، تو پھر آگے ڈیولپمنٹ کی گنجائش باقی نہیں رہتی۔ اس لیے آپ اس میں دیکھیں، اگر کوئی غلطی ہو تو مجھے ضرور بتائیں، تاکہ میں لیکچر کو دوبارہ تیار کر کے اپلوڈ کر سکوں، یا آپ کے ساتھ مل کے کوئی اچھا پروجیکٹ کر سکوں، تاکہ لوگوں تک زیادہ سے زیادہ مفید ایجوکیشن جو ہے وہ پہنچائی جا سکے۔ فائن وقاص کو دیجیے اجازت، اگلے کسی اور لیکچر میں دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔